अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहिद हुसैन। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। आज इस वीडियो में ख़ास तौर पर एमक्यूएम का वो मरकज़ जिसकी इंतहाई अहम और तारीख़ी हैसियत है, आज उसमें आग लगी और इस वक्त आग की क्या सूरत हाल है, कारकुनान में किस तरह का गम व गुस्सा पाया जाता है, पुलिस और दीगर जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं वो आग के हवाले से क्या तफसीलात बता रहे हैं और अब इस इमारत का मुस्तकबिल क्या होगा वो भी आपके सामने रखेंगे। और उसके बाद फिर एमक्यूएम लंदन का क्या मौक़िफ़ सामने है, उसकी तफसीलात और कुछ बैकग्राउंड इस इमारत के हवाले से आपके सामने रखेंगे। उम्मीद करता हूँ आप वीडियो आखिर तक देखेंगे ताकि आपको फैक्ट्स और हक़ाइक़ जो इस इमारत से मुताल्लिक़ है, जो कि एमक्यूएम का जो मरकज़ है 90, उसके हवाले से उसकी हैसियत का भी आपको अंदाज़ा होगा कि ये किस कदर तारीख़ी और अहमियत का हामिल मरकज़ एमक्यूएम 90 था। उसमें चूँकि ये 22 अगस्त 2016 के बाद से जब बानी एमक्यूएम अल्ताफ़ हुसैन की तकरीर पर पाबंदी इससे पहले से आई थी, और उसके बाद जब ये कराची प्रेस क्लब के बाद का जो सूरत हाल या उसके वाक़या रूनुमा हुआ तो उसके बाद इस इमारत को सील कर दिया गया था। इस इमारत के ना सिर्फ सील बल्कि ताले लगाए गए थे और सिक्योरिटी इदारों की का इस इमारत के बाहर जो है पहरा था। कई बार आपको याद होगा लाल किला ग्राउंड और दीगर जो यादगार शोहदा के अतराफ़ में जब ऑपरेशन किया गया था एंटी क्रोचमेंट की जानिब से, तो मैंने वहाँ पर भी गलियों में भी जाके वीडियो जो है वो रिकॉर्ड की थी और उसके बाद फिर आप तक मैंने आपके सामने रखी थी कि वहाँ हक़ाइक़ क्या है, क्यों इस इलाके की जो एक तारीख़ी हैसियत है उसको ख़त्म किया जा रहा है। और उसके बाद फिर वहाँ हमने खुद भी कई दफ़ा देखा, वहाँ पुलिस का और दीगर इदारों का वहाँ पहरा होता था बाकायदा तौर पर। किसी को वहाँ जाकर रिकॉर्डिंग की, वीडियो बनाने की या किसी किस्म की इजाज़त नहीं थी। लेकिन उसके बाद फिर जब आग लगी तो कानून नाफिज करने वाले इदारों या पुलिस का ये कहना है कि ये जो आग लगी है ये बाकायदा तौर पर शॉर्ट सर्किट की वजह से लगी है। लेकिन एमक्यूएम लंदन की तरफ से जो सोशल मीडिया पर भी मैं देख रहा हूँ इस वक्त बाकायदा तौर पर टॉप 10 भी बना हुआ है, तो उनका कहना है कि इस इमारत की जो बिजली थी वो तो मुनक़ता कर दी गई थी, काट दी गई थी, तो उसके बाद फिर इस इमारत में शॉर्ट सर्किट की वजह से कैसे आग लगी या लगाई गई उसकी तहकीकात होनी चाहिए। अच्छा, अब चूँकि रात गए, आग लगी और उसके बाद फिर पुलिस दीगर इदारे एक्टिव हुए, फायर ब्रिगेड की गाड़ियाँ बुलवाई गई और इस आग को बुझाने के लिए जो है वो रेंजर्स के एक जवान ज़ख्मी भी हुए हैं और उसके बाद फिर आग पर तो काबू पा लिया गया इस वक्त जब हम वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं। लेकिन इस इमारत की जो सूरत हाल बताई जा रही है वो इंतहाई मखदूश हो चुकी है और इंतहाई खस्ता हालत है। अब इमारत का मुस्तकबिल क्या होगा उसकी के ऊपर जो है वो बाकायदा तौर पर इसकी इंस्पेक्शन कराई जाएगी और बताया गया है कि उसके बाद फिर इस इमारत की मुस्तकबिल के हवाले से जो है लोगों को आगाह किया जाएगा। कुछ आग के लगने के दौरान या आग लगी हुई थी, आग के शोले जो बुलंद थे, दूर दूर तक आग के शोले जो नज़र आ रहे थे, तो उस हवाले से वहाँ के इलाका मकीन अहले मोहल्ला या दीगर लोग क्या कहते हैं उस हवाले से भी कुछ अपडेट्स आई हैं। उनका तकरीबन जो आसपास के लोग थे उनका यही कहना है जो कि चूँकि इस इमारत को सील किया गया था, ताले लगे हुए थे, बंद थी और उसके बाद फिर यहाँ कानून नाफिज करने वाले इदारों का पहरा होता था। कभी भी वहाँ पर किसी के आने जाने की कोई जो है वो ख़बर या इतलात नहीं होती थी। वहाँ के जो पड़ोसी हैं, वहाँ के जो मकामी लोग हैं, उनका कहना है। बाकी आग लगने के बाद चूँकि आपको पता है कि सख्त रद्द-ए-अमल का भी ख़तरा होता है, तो उसके बाद फिर अमन-अमान की सूरत हाल ख़राब ना हो जाए उसका भी मसला पैदा हो सकता था। तो उसके लिए पुलिस और दीगर इदारे जो है वो ना सिर्फ 90 बल्कि मुक्का चौक, आयशा मंजिल और दीगर जो अतराफ़ के इलाके हैं वहाँ डिप्यूटेड हैं और वहाँ पिकेट्स कैम की गई हैं ताकि कोई अमन अमान की सूरत हाल ख़राब ना होने दी जाए। कारकुनान की तरफ से जिस तरह मैंने पहले भी आपसे अर्ज़ किया कि काफ़ी गम व गुस्सा पाया जाता है और शदीद जो है वो तहफ़्फ़ुज़ात का भी इजहार ना सिर्फ सोशल मीडिया के ऊपर किया जा रहा है बल्कि मुतालबा भी किया गया है। एमक्यूएम के जो कन्वीनियर हैं बाकायदा तौर पर लंदन में, एमक्यूएम मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के राब्ता कमेटी के कन्वीनियर तारिक जावेद साहब की तरफ से जो है वो बाकायदा तौर पर एक प्रेस रिलीज़ की सूरत में एक मुतालबा किया गया है जिसमें उन्होंने कहा है कि वज़ीर आला सिंध DG रेंजर्स 90 पर लगने वाली आग का नोटिस लेकर हंगामी बुनियादों पर इसकी तहकीकात कराएं और उन्होंने कारकुनान से कहा है कि हमदर्द जो उनके और कारकुनान हैं वो इंतहाई सब्र और तहम्मुल से काम लें और बिना तस्दीक बातों को आगे ना बढ़ाएं। उन्होंने ये इस बात की अपने कारकुनान को तंबीह की है क्योंकि जिस तरह हम सूरत हाल देख रहे हैं इस वजह से लोगों में काफ़ी गम व गुस्सा पाया जाता है। आपको याद होगा ज़्यादा दूर नहीं लेकिन पिछले 4-5 महीने की आप सूरत हाल भी देख लें तो आपको न सिर्फ
صرف الطاف حسین صاحب اپنے کارکنان سے کنیکٹڈ نظر آ رہے تھے بلکہ ان کے کارکنان میں بھی جو کافی عرصے سے مایوسی کا شکار تھے وہ کافی ان کے اندر ایک انرجی پیدا ہو گئی تھی اور لوگوں کی مختلف معاملات میں آگے جا رہے تھے. یعنی کہ جس طرح سیلاب کی ایک ناگہانی آفت آئی ہوئی ہے پورے صوبے میں, پورے ملک میں لوگ پریشان ہیں, تو متاثرین کی مدد کے لیے بھی آئے ہوئے تھے. اور اس کے بعد پھر انہوں نے کوشش کی کہ جس طرح الطاف حسین کے خطاب, اس کے بعد سیاسی اور اس کے علاوہ جو دیگر سرگرمیاں اس پر پابندی ہے, تو باقاعدہ طور پر جو ہے وہ سابق ایم این اے نے جا کے سندھ ہائی کورٹ سے رجوع بھی کیا. تو اس وجہ سے بھی ان لوگوں کے جو ایم کیو ایم کے کارکنان یا ہمدرد ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ چونکہ ایکٹیویٹی زیادہ بڑھ رہی تھی تو شاید یہ زیادہ خطرات کے پیش نظر کے مستقبل میں کوئی پریشانی نہ لاحق ہو جائے, تو اس لیے اس جو ایک بنیاد ہے یا ایک گھر سمجھا جاتا ہے یا اس کے بعد پھر ایک سیاسی مرکز سمجھا جاتا ہے ایم کیو ایم کا اور مہاجروں کا, تو اس کو جو ہے آگ لگی نہیں بلکہ لگائی گئی ہے. بہرحال یقینی طور پر ادارے اس چیز کا جائزہ لے رہے ہوں گے اور اب جو اطلاعات ہمارے سامنے آئی ہیں ان اطلاعات کے مطابق بھی جو چیزیں بتائی گئی ہیں اس میں کہا گیا ہے کہ آتش زدگی سے متاثرہ عمارت کا جو ماہرین سے معائنہ کرانے کا فیصلہ کیا گیا ہے. ماہرین کی رپورٹ کی روشنی میں عمارت کے حوالے سے فیصلہ کیا جائے گا اور اگر یہ مقدوش قرار دیا گیا ہے تو پھر اس کو منہدم کر دیا جائے گا. اگر مقدوش قرار دیا گیا کہ یہ عمارت رہنے کے قابل یا کسی بھی قابل اب نہیں رہی تو اس کو مکمل طور پر جو بچی ہوئی عمارت ہے اس کو منہدم کر دیا جائے گا. آپ نے فوٹیجز اور ویژولز میں بھی دیکھ رہے ہوں گے کہ نہ صرف آگ کے شعلے بھڑک رہے ہیں بلکہ جہاں پہ جو ممکنہ طور پر ریکارڈ یا کوئی چیزیں ہو بھی سکتی ہیں تو وہ بھی جل کر خاکستر ہو چکی ہیں. تو اس بات پہ کافی غم و غصہ پایا جاتا ہے, لیکن مختلف نہ صرف سماجی رابطوں کی ویب سائٹس بلکہ مختلف سوشل میڈیا کے جو پلیٹ فارم ہیں, نہ صرف عام عوام بلکہ مختلف سینئر صحافی بھی اس بات کا مطالبہ کر رہے ہیں کہ 90 پر جو آتش زدگی کا جو واقعہ ہے اس کو غیر جانبدار تحقیقات ہونی چاہیے اس معاملے کی, اور ایم کیو ایم سے لاکھ جو اختلافات کریں مگر اس گھر کی پوری ایک سیاسی تاریخ ہے اور سیاسی تاریخ سیکھنے سکھانے کے لیے ہوتی ہے, جلنے جلانے کے لیے نہیں ہوتی. تو لہٰذا اس کی مطالبہ کیا گیا ہے صحافیوں کی طرف سے بھی کہ اس معاملے کی تحقیقات کرائی جائے کہ بنیادی طور پر یہ آگ کس طرح لگی ہے. باقی آپ سب تقریباً آپ جانتے ہیں جو کراچی میں ہیں یا پاکستان کی آپ سیاسی سوجھ بوجھ رکھنے والے جو لوگ ہیں ان کو پتہ ہے کہ اس مرکز کی ایم کیو ایم کے بانی الطاف حسین کے گھر ایم کیو ایم کے مرکز 90 کی کیا اہمیت تھی. آپ کو خود جانتے ہیں کہ زیادہ دور نہیں, آپ 90s کے بعد کی صورتحال دیکھ لیں تو یہ مرکز جو ہے نہ صرف بڑے بڑے سیاسی رہنما, بڑے بڑے اپنے آپ کو آقا یا بڑے بڑے لیڈران سمجھنے جانے والے اپنی حکومتیں گرانے یا بچانے یا حکومتوں کو مضبوط کرنے کے لیے اس جگہ پر آ کے وہ جھکتے تھے اور یہاں سے ان کو کہیں نہ کہیں ریلیف ملتا تھا. یعنی کہ کئی ایسے رہنما, کئی ایسے بڑے بڑے نامی گرامی لیڈران بھی اس جگہ سے آ کے جو ہے وہ اس گھر سے آ کے انہوں نے اپنی سیاسی جو ہے وہ سوجھ بوجھ کی جو آنکھ تھی وہ کھولی اور اس کے بعد پھر انہوں نے اپنے قدم جمانا شروع کیے اور اس کے بعد پھر آپ نے دیکھا نہ صرف ان کو صوبائی سطح پر بلکہ قومی سطح پر بھی لوگوں نے جانا پہچانا اور انہوں نے خدمات انجام دی. تو اس وجہ سے بھی کارکنان اور جو کراچی کے لوگ ہیں ان میں کافی پریشانی پائی جاتی ہے کہ اتنی بڑی سیاسی شخصیت کا گھر, اتنی بڑی سیاسی اہمیت کا حامل جو ایک مرکز تھا اس کو یکسر یا پراسرار طور پر جس طرح آگ لگی ہے یا لگائی گئی ہے تو وہ کیوں ہوا ہے. تو اس پر کافی لوگ پریشان ہیں کیونکہ جس طرح ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ آگ جو ہے وہ شارٹ سرکٹ کا جس طرح کہا جا رہا ہے, شارٹ سرکٹ تو ہو ہی نہیں سکتا کیونکہ شارٹ سرکٹ جب بجلی یہاں کی منقطع کر دی گئی تھی تو پھر شارٹ سرکٹ کیسے ہو سکتا ہے. بہرحال رینجرز کی جانب سے بھی, پولیس کی جانب سے بھی اور دیگر جو ادارے ہیں ان کی جانب سے بھی اس معاملے کو دیکھا جا رہا ہے کہ آگ کس طرح لگی ہے, کس نے لگائی ہے, کیوں لگائی ہے اور لگانے کی وجوہات کیا تھی. سارے معاملے کا جائزہ لیا جا رہا ہے اور امید ہے کہ اس معاملے کی سر نو تحقیقات ہونے کے بعد اس معاملے کا جائزہ لیا جائے گا کیونکہ ایم کیو ایم کے لندن کے جو کارکنان ہیں ان کے اندر کافی غم و غصہ اس معاملے میں پایا جا رہا ہے کیونکہ آپ کو میں پہلے بھی جس طرح تذکرہ کر چکا ہوں کہ یہاں پر پیپلز پارٹی, نون لیگ اور دیگر کئی ایسی سیاسی جماعتیں, مذہبی جماعتیں یہاں آ کر جو ہے وہ حمایت حاصل کیا کرتی تھی اپنی حکومتوں کو بچانے کے لیے. یہ جگہ معمولی نہیں ہے, یہ جگہ بڑی اہمیت کی حامل ہے. تو اگر اختلافات بھی ہیں تو اپنی جگہ پر ہوں گے لیکن لوگوں کے
جس طرح جذبات مجروح ہوں گے اگر صحیح معنوں میں تحقیقات نہ کی گئی، اور لوگوں میں کس طرح غم غصہ پایا جائے گا، آپ سب اس بات کا بخوبی اندازہ لگا سکتے ہیں۔ امید کرتے ہیں کہ ادارے اور جو حکومتیں ہیں اس معاملے کی حساسیت کو، باریکی کو سمجھتے ہوئے اس معاملے کی تحقیقات ضرور کرائیں گے، کیونکہ نہ صرف جذباتی طور پر وابستگی ہے بلکہ سیاسی بھی وابستگی ہے ایم کیو ایم کے کئی ایسے رہنما کارکنان اور ان کے ہمدردوں کی اس ایم کیو ایم کے مرکز 90 کے حوالے سے۔ مزید بھی جو بھی اس سلسلے میں پیش رفت ہوگی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔